बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम किताब अहयाउल उलूम जिल्द नंबर 2 यानी बुक नंबर 2 को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने लोधी ऑडियो बुक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। एक जुमला बोलकर इवज़ लेने का हुक्म। अगर मकसद एक ही जुमले से हासिल हो जाए जिसमें कोई मुशक्क़त ना हो, लेकिन वो जुमला या काम किसी जाहो जलाल वाले की तरफ से हो जो हाजत पूरा करने में मुफीद हो, जैसे कोई वजीर दरबान से कहे कि उस शख्स के लिए बादशाह का दरवाज़ा बंद न करना, या कहे कि उसकी बात बादशाह के सामने रखना, तो उसके इवज़ में कुछ लेना हराम है, क्योंकि ये जाहो मर्तबा के इवज़ में है और शरीयत में इसका जवाज़ मौजूद नहीं, बल्कि उसकी ममानियत पर अहादीस वारिद हैं, जैसा कि बादशाहों के तहाइफ के बयान में आएगा। नीज़ जब हक़ के शुफा छोड़ने, ऐबदार चीज़ लौटाने, अपनी मलकियत में शामिल फ़िज़ा में शाहों के दाखिल होने और तमाम वो अगराज़ जो मकसूद होती हैं उनका इवज़ लेना जायज़ नहीं, तो जाहो मर्तबा का इवज़ लेना कैसे जायज़ होगा। नुस्खे का नाम बताने के पैसे लेना। इसी के करीब उस तबीब का मसला है जो किसी बीमारी का नुस्खा जानता हो और उसके अलावा किसी दूसरे को मालूम ना हो, तो उसके लिए वो नुस्खा बताकर इवज़ लेने का यही हुक्म है। मसलन एक तबीब को ऐसी जड़ी बूटी का इल्म है जो बवासीर या किसी और मर्ज के लिए फ़ायदेमंद है और वो बगैर इवज़ के नहीं बताता, तो चूँकि उसका एक जुमला कह देना कीमत नहीं रखता, जैसे तिल के एक दाने की कोई कीमत नहीं होती, लिहाजा उसे एक लफ्ज़ बोलने और अपने इल्म पर इवज़ लेना जायज़ नहीं, क्योंकि उसका इल्म दूसरे की तरफ मुंतकिल नहीं हुआ, बल्कि दूसरे को सिर्फ उसकी मिसल इल्म हासिल हुआ है, जबकि ये बदस्तूर उस बात का जानने वाला है। मामूली वक्त में काम की उजरत। इससे कम उजरत उस शख्स की होती है जो किसी काम में माहिर हो। मसलन कोई जंग दूर करने वाला अपने फन में इतना माहिर है कि शीशे या तलवार की मैल एक ही दफा रगड़ने से दूर कर देता है। इस किस्म के काम पर उजरत लेने में कोई हर्ज नहीं, क्योंकि उस एक दफा रगड़ने से तलवार या शीशे की कीमत में काफ़ी इजाफा हो जाता है, और इस किस्म का काम सीखते वक्त आदमी खुद को बहुत मुशक्क़त में डालता है ताकि उसे कमाई का जरिया बनाकर खुद से भारी काम को हल्का और ज़्यादा अमल को कम करे। मोहब्बत बढ़ाने के लिए तोहफा देना। चौथी किस्म, तोहफा देने से मकसूद सामने वाले की मोहब्बत हासिल करना हो, उसके अलावा कोई ख़ास गर्ज ना हो, बस उनसियत, कल्बी मिलान और मोहब्बत की पुख्तगी मतलूब हो, और ये अक्लमंदों का मकसूद होता है और शरीयत में मुस्तहब है। चुनांचे शहनशाह मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान मोहब्बत निशान है, तहादो तहब्बु, यानी एक दूसरे को तोहफा दो, मोहब्बत बढ़ेगी। गालिब तौर पर एक इंसान का दूसरे से मोहब्बत करना किसी गर्ज की वजह से होता है। महज मोहब्बत मकसूद नहीं होती, मगर जब फ़ायदा मुतय्यन ना हो और दिल में कोई मखसूस गर्ज जमी ना हो जो फ़िलहाल या मुस्तकबिल में उसे फ़ायदा दे, तो उसे हदिया का नाम दिया जाता है और उसका लेना जायज़ है। पांचवी किस्म, जब तोहफे का मकसद कुछ और हो। तोहफा देने का मकसद उसके दिल में अपनी जगह बनाना और मोहब्बत पैदा करना हो, लेकिन मोहब्बत और उनसियत की वजह से नहीं, बल्कि उसके जाहो मर्तबा की वजह से अपनी मादूद अगराज तक पहुँचना मकसूद हो। और अगर सामने वाला जाहो हशमत ना रखता हो तो उसको हदिया नहीं दिया जाता। फिर अगर उसका मुकाम मर्तबा इल्म या नस्ब की वजह से है तो उसका हुक्म हल्का है और उस तोहफे का लेना मकरूह है, क्योंकि उसमें रिश्वत से मुशाबियत है, लेकिन ज़ाहिर में यह हदिया है। और अगर जाहो मर्तबे का सबब हुकूमत हो, जैसे काजी, आमिल या खैराती काम के ज़िम्मेदार, मसलन औकाफ के मुतवल्ली को तोहफा देना कि अगर वो इक़्तिदार या आला मनसब पर फाइज ना होता तो उसे हदिया ना दिया जाता। ये रिश्वत है जो तोहफा कहकर पेश की गई, क्योंकि फ़िलहाल उसका मकसद कुर्ब और मोहब्बत हासिल करना है, मगर ये किसी मादूद गर्ज के लिए हसूल के लिए है, क्योंकि जो कुछ हुकूमत के ज़रिए हासिल करना मुमकिन है वो पोशीदा नहीं है। इस तोहफे से खालिस मोहब्बत मकसूद ना होने की एक निशानी ये है कि अगर उस हाकिम की जगह कोई नया हाकिम बना दिया जाए तो ये हदिया साबका हाकिम को देने की बजाय नए हाकिम को देगा। ये वो मसला है जिसमें शदीद कराहत होने पर उलमा का इत्तफाक है, लेकिन हराम होने में इख्तलाफ है। यहाँ मायनी व मफहूम में तारुद पाया जा रहा है, क्योंकि ये खालिस तोहफे और उस रिश्वत के दरमियान वाक़ है जो किसी जाहो मर्तबे वाले को किसी काम की इवज़ दी जाती है। और जब कियासी मुशाबहत में तारुद वाक़या हो जाए और अहादीस मुबारका और अक़वाल सहाबा उनमें किसी एक की तायीद करें तो उसी की तरफ मिलान मुतय्यन हो जाएगा, और रिवायात इस मामले में शिद्दत करने पर दलालत करती हैं। चुनांचे हराम को तोहफे का नाम दिया जाएगा। हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, याती अलन्नास ज़मानु युस्तहल्लु फ़ीहि सुख्तु बिल हदियति वल क़त्लु बिल मौइज़ाति युक़्तलुल बरीउ लितौअज़ा बिहिल आम्मतु, यानी लोगों पर एक ऐसा ज़माना आएगा जिसमें सुख्त यानी हराम को
तोहफे के नाम पर हलाल समझा जाएगा और कत्ल को इबरत के लिए जायज समझा जाएगा। बेगुनाह को इसलिए कत्ल किया जाएगा कि दूसरे लोग उससे इबरत पकड़ें। हज़रत सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु से सुख्त की वजाहत पूछी गई तो फरमाया कि सुख्त ये है कि कोई शख्स किसी की हाजत पूरी करे तो वो उसकी तरफ तोहफा भेजे। मुमकिन है यहाँ हाजत पूरी करने से आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की मुराद ये हो कि वो एक आधा जुमला बोल दे कि जिसमें कोई मुशक्कत नहीं होती, या ये मुराद हो कि उसने अपनी तरफ से उजरत की नीयत के बगैर काम कर दिया और उसके बाद बतौर इवज़ कोई चीज़ लेना जायज़ नहीं है। सिफारिश करने पर तोहफा ना लेना। हज़रत सैयदना मसरूक रहमतुल्लाह तआला अलैह ने किसी शख्स की सिफारिश की तो उसने आप रहमतुल्लाह तआला अलैह को एक लौंडी तोहफे के तौर पर भेजी। आपने नाराज़गी का इजहार किया और उसे वापस लौटाते हुए फरमाया, अगर मुझे मालूम होता कि तुम्हारे दिल में क्या है तो हरगिज़ तुम्हारी सिफारिश ना करता, और अब जो हाजत बाकी रहती है उसके बारे में बात नहीं करूँगा। हज़रत सैयदना ताऊस रहमतुल्लाह तआला अलैह से सवाल किया गया कि बादशाह का तहाइफ लेना कैसा है, तो आप रहमतुल्लाह तआला अलैह ने फरमाया हराम है। सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु अन्हु की दो हिकायत। खलीफा दोम अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु अन्हु के दो शहजादों ने बैतुल माल से कर्ज लिया तो आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उनसे निस्फ नफ़ा ले लिया और फरमाया, तुम्हें यह माल मुझसे निस्बत रखने की बिना पर दिया गया था। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि आप जानते थे कि उन्हें यह माल हुकूमती जाहो मर्तबे की वजह से मिला। जिस वक़्त अमीनुल उम्मा हज़रत सैयदना अबू उबैदा बिन जराह रज़ियल्लाहु अन्हु शाम के गवर्नर थे, उस वक़्त उनकी ज़ौजा ने मलका रूम की तरफ खुशबू भेजी तो उसने बदले में कीमती मोती भेजा, तो खलीफा दोम अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने वो मोती लेकर बेच दिया और खुशबू की जो कीमत बनती थी वो उनकी ज़ौजा को दे दी और बाकी रकम बैतुल माल में जमा करवा दी। हज़रत सैयदना जाबिर बिन अब्दुल्लाह और हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा ने फरमाया कि बादशाहों को दिए जाने वाले तहाइफ खयानत का माल हैं। हिकमत भरा जवाब मनकूल है कि हज़रत सैयदना उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमान ने किसी का तोहफा लौटा दिया तो उनसे अर्ज़ की गई, दो जहाँ के ताजवर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तोहफा कबूल फरमाया करते थे, तो आप रहमतुल्लाह तआला अलैह ने फरमाया उनके लिए तोहफा था जबकि हमारे लिए रिश्वत है। आप रहमतुल्लाह तआला अलैह के इस फरमान का मतलब ये है कि लोग ताजदार रिसालत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की नबूवत की वजह से आपका कुर्ब चाहते थे, ना कि हुकूमत की वजह से, और हमें तो हुकूमत की वजह से दिया जाता है। फैसला कुन हदीस पाक। यहाँ जितने भी अकवाल और रिवायात बयान की गई हैं दर्जा ज़ैल हदीस पाक उन सबसे बढ़कर है। चुनांचे हज़रत सैयदना अबू हमीद सादी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अज़द नामी मुकाम पर एक शख्स को सदकात वसूल करने के लिए भेजा। सदकात वसूल करके जब वो बारगाह रिसालत में हाजिर हुआ तो उन सदकात में से कुछ अपने पास रख लिया और कहा, ये आपका है और ये मेरे लिए तोहफा है। तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर तुम सच्चे हो तो अपने माँ बाप के घर क्यों ना बैठ गए ताकि तुम्हारे पास तुम्हारा तोहफा आ जाता। फिर फरमाया, ये मैं क्या देखता हूँ कि तुम में से किसी को आमिल मुकर्रर करता हूँ तो वह कहता है कि यह आपके लिए है और ये मेरा तोहफा है। वो अपनी माँ के घर में क्यों ना बैठ गया कि उसके पास तोहफे आते। उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, अगर तुम में से कोई भी नाहक चीज़ लेगा तो वो उसे उठाए हुए बारगाह इलाही में हाजिर होगा। लिहाजा तुम में से कोई भी बरोज़ क़यामत अपने कांधे पर बिलबिलाता हुआ ऊँट या डकराती हुई गाय या ममियाती हुई बकरी लेकर ना आए। रावी बयान करते हैं कि फिर आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ मुबारक बुलंद किए हत्ता कि मैंने आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बगलों की सफ़ेदी देखी। फिर यूं कहा, अल्लाहुम्मा हल बल्लगतु, यानी है अल्लाह अज़्ज़ल क्या मैंने पैगाम पहुंचा दिया। अलगर्ज़ जब इस तरह की सख्तियां साबित हैं तो काजी या वाली को चाहिए कि खुद को माँ बाप के घर में तसव्वुर करे, बस जितना उसे माजूल होने के बाद अपने वालिदैन के घर में दिया जाएगा उतना अय्याम हुकूमत में ले सकता है, और जिस माल के बारे में जानता है कि उसे महज ओहदे की वजह से दिया गया है तो उसका लेना जायज़ नहीं, और दोस्तों के जिन तहाइफ में शुबा हो कि माजूल होने के बाद भी उसे देते या नहीं तो ये माल शुबा है, उससे बचना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अज़्ज़ल के फजलो करम से हलाल व हराम का बयान मुकम्मल हुआ। मुतकब्बिर जन्नत में नहीं जाएगा। हज़रत सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि ताजदार रिसालत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स के दिल में ज़र्रा बराबर भी तकब्बुर हो वो जन्नत में नहीं जाएगा। एक शख्स ने अर्ज़ की, कोई शख्स ये पसंद करता है कि उसका लिबास अच्छा हो और उसके जूते अच्छे हों, तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह जमीलुन युहिब्बुल जमालल किब्रु बतरुल हक्की व गमतुन नास, यानी अल्लाह अज़्ज़ल जमील है, जमाल को पसंद फरमाता है। तकब्बुर ये है कि हक बात का इनकार किया जाए और लोगों को हकीर और जलील समझा जाए। मुफस्सिर शहीर हकीमुल उम्मत मुफ्ती अहमद यार खान अलैहि रहमा इस हदीस पाक के अल्फाज तकब्बुर
حق کو جھٹلانا لوگوں کو ذلیل سمجھنا ہے کے تحت فرماتے ہیں، یعنی جو کسی معمولی انسان کی بات کو اس لیے جھٹلائے کہ یہ اس معمولی آدمی کے منہ سے نکلی ہے اور مساکین کو ذلیل سمجھے۔ الفت و بھائی چارے اور صحبت و معاشرت کے آداب کا بیان۔ تمام تعریفیں اللہ عز و جل کے لیے ہیں جس نے اپنے چنے ہوئے بندوں پر فضل فرماتے ہوئے انہیں لطف و کرم سے ڈھانپ لیا اور ان کے دلوں میں محبت ڈالی تو وہ اس کی نعمت سے بھائی بھائی بن گئے، ان کے سینوں سے کینہ نکالا تو وہ دنیا میں ایک دوسرے کے دوست اور رازدار بن گئے اور آخرت میں ایک دوسرے کے رفیق و خلیل ہوں گے۔ درود ہو حضرت سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ کے آل و اصحاب پر جنہوں نے قول و فعل اور عدل و احسان میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کی۔ رضائے الہی کی خاطر کسی سے محبت کرنا اور دین کی خاطر بھائی چارہ قائم کرنا افضل ترین نیکی اور اچھی عادت ہے، البتہ اس کی کچھ شرائط ہیں جن کی رعایت کرنے سے آپس میں دوستی رکھنے والے اللہ عز و جل کی خاطر محبت کرنے والوں میں شمار ہوتے ہیں۔ نیز ان شرائط کی رعایت کرنے سے بھائی چارہ قدورتوں کی آمیزش اور شیطانی وسوسوں سے پاک و صاف رہتا ہے، جبکہ اس کے سبب انسان کو اللہ عز و جل کا قرب حاصل ہوتا ہے اور ان پر محافظت کرنے سے اسے بلند اور اعلیٰ درجات حاصل ہوتے ہیں۔ ہم اس کے مقاصد 3 ابواب میں بیان کریں گے۔ رضائے الہی کی خاطر الفت و بھائی چارہ قائم کرنے کی فضیلت، اس کی شرائط و درجات اور فوائد کا بیان۔ نمبر 2 صحبت یعنی دوستی کے حقوق، اس کے آداب، حقیقت اور لوازمات کا بیان۔ نمبر 3 عام مسلمانوں، رشتہ داروں، پڑوسیوں اور مملوکہ شہ مثلا غلاموں کے حقوق اور ان کے ساتھ میل جول کی کیفیت کا بیان۔ صلو علی حبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ باب نمبر 1 الفت و بھائی چارے کی فضیلت، اس کی شرائط، درجات اور فوائد کا بیان۔ یہ 4 فصلوں پر مشتمل ہے۔ پہلی فصل الفت و بھائی چارے کی فضیلت۔ جان لیجئے کہ الفت حسن اخلاق کا نتیجہ ہے اور اختلاف بد اخلاقی کا نتیجہ ہے۔ اچھے اخلاق کے سبب باہم محبت و الفت اور موافقت پیدا ہوتی ہے، جبکہ بد اخلاقی آپس میں بغض و حسد اور جدائی پیدا کرتی ہے، کیونکہ پھل اسی وقت اچھا نکلتا ہے جب درخت اچھا ہو۔ حسن اخلاق کی فضیلت دین میں پوشیدہ نہیں، اسی کے سبب اللہ عز و جل نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی مدح فرمائی ہے، چنانچہ ارشاد باری تعالیٰ ہے وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ سورہ القلم ترجمہ، اور بے شک تمہاری خوب بڑی شان کی ہے۔ حسن اخلاق کی فضیلت پر مشتمل 6 فرامین مصطفیٰ۔ اکثر ما يدخل الناس الجنت تقوی اللہ وحسن الخلق، یعنی جو چیز سب سے زیادہ لوگوں کو جنت میں داخل کرے گی وہ خوف خدا اور حسن اخلاق ہے۔ حضرت سیدنا اسامہ بن شریک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نے بارگاہ رسالت میں عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، انسان کو سب سے بہتر چیز کون سی عطا کی گئی ہے؟ تو ارشاد فرمایا حسن اخلاق۔ بُعِثْتُ لِأُتَمِّمَ مَحَاسِنَ الْأَخْلَاقِ، یعنی مجھے حسن اخلاق کی تکمیل کے لیے بھیجا گیا ہے۔ اثقل ما یوضع فی المیزان خلق حسن، یعنی میزان عمل میں رکھی جانے والی سب سے وزنی شے اچھے اخلاق ہے۔ اللہ عز و جل نے جسے اچھی صورت و سیرت عطا فرمائی ہے اسے جہنم کی آگ نہ جلا سکے گی۔ ایک مرتبہ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے ارشاد فرمایا، اے ابو ہریرہ اچھے اخلاق کو لازم پکڑ لو۔ انہوں نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اچھے اخلاق کیا ہیں؟ ارشاد فرمایا، تاصل من قطعک و تعفو عمن ظلمک و تؤتی من حرمک، یعنی جو تم سے تعلق توڑے اسے تعلق کو جوڑو، جو تم پر ظلم کرے اسے معاف کر دو، اور جو تمہیں محروم کرے اسے عطا کرو۔ ظاہر ہو گیا کہ اچھے اخلاق کے نتیجے میں الفت پیدا ہوتی ہے اور وحشت ختم ہوتی ہے، کیونکہ اگر درخت اچھا ہو تو پھل بھی اچھا ہی ہوتا ہے، جیسا کہ حسن اخلاق کے متعلق حدیث مبارکہ مذکور ہوئی۔ اور جب اس کا سبب تقوی، دین اور رضائے الہی ہو پھر تو سونے پر سہاگا ہے۔ اس بارے میں بے شمار آیات، احادیث اور اقوال بزرگان دین مروی ہیں، چند ملاحظہ فرمائیے۔ چنانچہ رضائے الہی کے لیے الفت و بھائی چارہ قائم کرنے کی فضیلت پر مشتمل آیات و روایات۔ اللہ تعالیٰ اپنی اس عظیم نعمت کا اظہار کرتے ہوئے ارشاد فرماتا ہے، لو انفقت ما فی الارض جمیعا ما الفت، ترجمہ، اگر تم زمین میں جو کچھ ہے سب خرچ کر دیتے ان کے دل نہ ملا سکتے، لیکن اللہ نے ان کے دل ملا دیے۔ اس کا باقی سا نیچے تھا آیت کا، بین قلوبہم ولکن اللہ الف بینہم سورہ الانفال۔ ایک آیت مبارکہ میں اس نعمت کا اظہار کرتے ہوئے تفرقہ بازی کی مذمت اور اس پر زجر اس انداز سے فرمایا ہے، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنْقَذَكُم مِّنْهَا كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ
سورہ ال عمران ترجمہ۔ اور اللہ کی رسی مضبوط تھام لو سب مل کر، اور آپس میں پھٹ نہ جانا، فرقوں میں بٹ نہ جانا، اور اللہ کا احسان اپنے اوپر یاد کرو جب تم میں بیر تھا یعنی دشمنی تھی، اس نے تمہارے دلوں میں ملاپ کر دیا تو اس کے فضل سے تم آپس میں بھائی ہو گئے، اور تم ایک غار دوزخ کے کنارے پر تھے تو اس نے تمہیں اس سے بچا دیا۔ اللہ تم سے یوں ہی اپنی آیتیں بیان فرماتا ہے کہ کہیں تم ہدایت پاؤ۔ اس آیت مبارکہ میں اخواناً یعنی بھائی ہونے سے مراد الفت و محبت قائم ہونا ہے۔ قرب مصطفیٰ پانے والے۔ ایک مرتبہ ایک مجلس میں حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے میرے زیادہ قریب وہ لوگ ہیں جن کے اخلاق سب سے اچھے ہیں، جن کے پہلو دوسروں کے لیے نرم ہیں، جو دوسروں سے محبت کرتے ہیں اور ان سے محبت کی جاتی ہے۔ المومن آلف مالوف ولا خیر فی من لا یالف ولا یولف، یعنی مومن محبت کرتا ہے اور اس سے محبت کی جاتی ہے، اور جو شخص نہ خود محبت کرے نہ اس سے محبت کی جائے تو اس میں کوئی بھلائی نہیں۔ دین کی خاطر بھائی چارہ قائم کرنے والے کی تعریف کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، من اراد اللہ بہ خیرا رزقہ خلیلا صالحا ان ناسیہ ذکرہ وان ذکر آنہ، یعنی اللہ عز و جل اس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے، اسے نیک دوست عطا فرماتا ہے، یعنی اللہ عز و جل جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اسے نیک دوست عطا فرماتا ہے کہ اگر یہ بھولے تو اسے یاد دلائیں، اور اگر اسے یاد ہو تو وہ اس کی مدد کرے۔ جب دو بھائی آپس میں ملتے ہیں تو ان کی مثال دو ہاتھوں کی سی ہوتی ہے کہ ان میں سے ایک دوسرے کو دھوتا ہے، اور جب دو مومن آپس میں ملتے ہیں تو اللہ عز و جل ضرور ایک کو دوسرے کی طرف سے بھلائی عطا فرماتا ہے۔ جو شخص اللہ عز و جل کی رضا کے لیے کسی کو اپنا بھائی بنائے تو اللہ عز و جل اسے جنت میں بلند درجہ عطا فرمائے گا جس تک وہ اپنے کسی عمل کی بدولت نہیں پہنچ سکتا۔ 14ویں کے چاند کی مانند روشن چہرے والے حضرت سیدنا ابو ادریس خولانی قدس سرہ نے حضرت سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ سے عرض کی، میں اللہ عز و جل کی رضا کے لیے آپ سے محبت کرتا ہوں۔ حضرت سیدنا معاذ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، تمہیں مبارک ہو، میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو ارشاد فرماتے سنا کہ قیامت کے دن بعض لوگوں کے لیے عرش کے گرد کرسیاں نصب کی جائیں گی، ان کے چہرے 14ویں کے چاند کی طرح چمکدار ہوں گے، لوگ گھبراہٹ کا شکار ہوں گے جبکہ انہیں کوئی گھبراہٹ نہ ہوگی، لوگ خوفزدہ ہوں گے انہیں کوئی خوف نہ ہوگا، وہ اللہ عز و جل کے دوست ہیں جن پر نہ کوئی اندیشہ ہے نہ کچھ غم۔ عرض کی گئی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم یہ کون لوگ ہیں؟ ارشاد فرمایا، اللہ عز و جل کی رضا کے لیے آپس میں محبت کرنے والے۔ قابل رشک لوگ۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی حدیث میں یہ الفاظ ہیں کہ عرش کے گرد نور کے منبر ہوں گے، ان پر موجود لوگوں کے لباس اور چہرے نورانی ہوں گے، وہ نہ انبیاء ہیں نہ شہداء، لیکن ان پر انبیاء اور شہداء رشک کریں گے۔ صحابہ کرام علیہم رضوان نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ان کی صفات بیان فرما دیجئے۔ ارشاد فرمایا، یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ عز و جل کی رضا کے لیے آپس میں محبت کرتے، اس کی رضا کی خاطر ساتھ بیٹھتے اور اسی کی رضا کے لیے ایک دوسرے سے ملتے ہیں۔ ما تحبس نان فی اللہ الا کان احبہما الی اللہ اشدہما حبا لصاحبہ، یعنی جب دو شخص اللہ عز و جل کی رضا کے لیے آپس میں محبت کرتے ہیں تو اللہ عز و جل کو ان میں سے زیادہ محبوب وہ ہوتا ہے جو اپنے دوست سے زیادہ محبت کرتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ رضا الہی کے لیے بھائی چارہ قائم کرنے والوں میں سے جب ایک کو دوسرے سے بلند مقام حاصل ہوگا تو وہ دوسرے کو اپنے ساتھ اس مقام پر لے جائے گا اور وہ اس کے ساتھ اس طرح مل جائے گا جس طرح اولاد اپنے والدین اور اہل خانہ ایک دوسرے سے ملتے ہیں، کیونکہ جب اللہ عز و جل کی رضا کے لیے بھائی چارہ قائم کیا جائے تو وہ نسبی بھائی چارے سے کم نہیں ہوتا۔ چنانچہ اللہ عز و جل ارشاد فرماتا ہے، الحقنا بہم ذریاتہم وما آلتنہم من اعمالہم من شیء، سورۃ طور ترجمہ، ہم نے ان کی اولاد ان سے ملا دی اور ان کے عمل میں انہیں کچھ کمی نہ دی۔ اللہ عز و جل کے محبوب بندے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ عز و جل ارشاد فرماتا ہے، میں ان لوگوں سے محبت کرتا ہوں جو میری وجہ سے ایک دوسرے سے ملاقات کرتے ہیں، میں ان لوگوں سے محبت کرتا ہوں جو میری وجہ سے آپس میں محبت کرتے ہیں، میں ان لوگوں سے محبت کرتا ہوں جو میری وجہ سے ایک دوسرے پر خرچ کرتے ہیں، اور میں ان لوگوں سے محبت کرتا ہوں جو میری وجہ سے ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں۔ قیامت کے دن اللہ عز و جل ارشاد فرمائے گا، میرے جلال کی خاطر سے آپس میں محبت کرنے والے کہاں ہیں؟ آج جب کہ میں عرش کے سوا کوئی سایہ نہیں، میں انہیں اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرماؤں گا۔ سایہ عرش پانے والے خوش نصیب، جس دن اللہ عز و جل کے عرش کے سوا کوئی سایہ نہ ہوگا، اس دن 7 بندوں کو اللہ عز و جل اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمائے گا۔ نمبر 1 انصاف پسند حاکم، نمبر 2 وہ نوجوان جس نے اللہ عز و جل کی عبادت میں زندگی بسر کی ہو، نمبر 3 جو شخص مسجد سے نکلنے کے بعد واپسی کا منتظر رہے حتیٰ کہ لوٹ آئے،
نمبر 4 رضا الہی کی خاطر باہم محبت کرنے والے اور اسی کی خاطر ملنے اور جدا ہونے والے۔ نمبر 5 تنہائی میں رب تعالیٰ کو یاد کر کے آنسو بہانے والا۔ نمبر 6 وہ مرد جو حسن و جمال اور مال و منال والی عورت کے بلانے پر کہے کہ میں اللہ عز و جل سے ڈرتا ہوں۔ نمبر 7 اس طرح رازداری سے صدقہ کرنے والا کہ بائیں ہاتھ کو بھی خبر نہ ہو کہ دائیں ہاتھ نے کیا صدقہ کیا۔ جب کوئی شخص اللہ عز و جل کی رضا کی خاطر دوسرے شخص سے شوق و محبت کے ساتھ ملاقات کرتا ہے تو ایک فرشتہ اسے ندا دیتا ہے کہ تو پاک ہے، تیرا چلنا پاک ہے اور تیرے لیے پاک جنت ہے۔ ایک شخص اپنے کسی مسلمان بھائی سے ملاقات کے لیے جا رہا تھا تو اللہ عز و جل نے اس کے راستے میں ایک فرشتہ بٹھا دیا۔ فرشتے نے اس سے کہا کہاں کا ارادہ ہے؟ اس شخص نے جواب دیا اپنے فلاں بھائی سے ملاقات کا ارادہ ہے۔ فرشتے نے کہا تمہیں اس سے کوئی حاجت ہے؟ اس نے جواب دیا نہیں۔ پھر کہا تمہارے اور اس کے درمیان کوئی رشتہ داری ہے؟ جواب دیا نہیں۔ پوچھا اس نے تم پر کوئی احسان کیا ہے؟ جواب دیا نہیں۔ فرشتہ کہنے لگا پھر اس کی طرف کیوں جا رہے ہو؟ اس نے کہا میں اللہ عز و جل کی رضا کے لیے اس سے محبت کرتا ہوں۔ فرشتے نے کہا مجھے اللہ عز و جل نے تمہارے پاس بھیجا ہے تاکہ میں تمہیں خبر دوں کہ اس شخص سے محبت کرنے کے سبب اللہ عز و جل تم سے محبت فرماتا ہے اور اس نے تمہارے لیے جنت واجب کر دی ہے۔ اوساکو ارل ایمان الحب فی اللہ والبغض فی اللہ، یعنی ایمان کی سب سے مضبوط گرہ یہ ہے کہ کسی سے محبت و عداوت اللہ عز و جل کی رضا کی خاطر ہو۔ اس روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ بندے پر اللہ عز و جل اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نافرمانی کرنے والوں سے رضا الہی کے لیے دشمنی رکھنا ضروری ہے، جیسا کہ وہ نیک لوگوں کو دوست رکھتا ہے اور اللہ عز و جل کی رضا کے لیے ان سے محبت کرتا ہے۔ اللہ عز و جل نے اپنے ایک نبی علیہ السلام کی طرف وحی فرمائی دنیا میں جو تم نے زہد اختیار کیا اس کا بدل تمہیں دنیا میں آرام کی صورت میں دے دیا گیا، اور جو تم نے لوگوں سے قطع تعلق کر کے مجھ سے تعلق جوڑا اس کے سبب تم معزز بن گئے، لیکن کیا تم نے میرے لیے کسی سے دشمنی اور میرے لیے کسی سے دوستی کی؟ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہم لا تجعل لفاجر علی منتا فترزقہ منی محبہ، یعنی اے اللہ عز و جل کسی فاسق و فاجر کو میرا محسن نہ بنا کہ جس کے سبب میرا دل اس کی محبت میں مبتلا ہو جائے۔ اللہ عز و جل نے حضرت سیدنا عیسیٰ روح اللہ نبینا علیہ السلام کی طرف وحی فرمائی اگر تم زمین و آسمان میں بسنے والوں کے برابر میری عبادت کرو لیکن تمہاری محبت و عداوت میری خاطر نہ ہو تو یہ عبادت تمہیں کچھ فائدہ نہ دے گی۔ اس ویڈیو کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آگے کنٹینیو کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔